बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, बरतानिया के इमिग्रेशन कवानीन के हवाले से आज मेरे पास सबसे बेहतरीन खबर है। यानी साल 2025 में इमिग्रेशन कवानीन के हवाले से सबसे अच्छी खबर आपको मैं सुनाने जा रहा हूं। तो आपने अगर बरतानिया में रहते हैं, लीगल हैं, इलीगल हैं, ILR पर हैं, स्पाउस वीजे पर हैं, स्किल वर्कर वीजे पर हैं, स्टूडेंट वीजे पर हैं, भाई आपने इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है, क्योंकि साल 2025 लग ऐसा रहा था कि जनाब बुरी खबरों का साल है। इमिग्रेशन कवानीन में रोजाना की बुनियाद पर कोई ना कोई तब्दीली, ILR 5 से 10 साल, 10 से 20 साल। लेकिन जनाब आज जो खबर मैं आपको देने जा रहा हूं ना, इससे आपको एक चीज का अंदाजा हो जाएगा कि बरतानिया को जमहूरियत की मां क्यों कहा जाता है। वहां पर जमहूर की यानी अवाम की राय की अहमियत होती है। पाकिस्तान की तरह नहीं कि जनाब एक कहे कि भाई मैं सदर हूं तो मुझे सारी जिंदगी की इम्यूनिटी चाहिए, मैं एक इदारे का सरबरा हूं तो मुझे सारी जिंदगी की इम्यूनिटी चाहिए, जब तक मैं कब्र तक नहीं चला जाता मुझे कोई सवाल जवाब नहीं कर सकता। नहीं, ऐसा नहीं होता है जमहूरियत वाले मुल्क में, जहां वाकई में जमहूरियत होती है। इस तरह का काम नहीं होता। आपको याद होगा कुछ अरसे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि एक अवामी पिटीशन तैयार की गई है। इस अवामी पिटीशन में जो मुद्दा उठाया गया था वो ये था कि भाई आपने 2021 से पहले जितने लोगों को स्किल वर्कर वीजा पे या केयर वर्कर वीजा पे आप बरतानिया लेकर आए हैं, इस यकीन दहानी के साथ कि भाई आपको 5 साल के बाद ILR मिल जाएगी, यानी इंडेफिनिट लीव टू रिमेन मिल जाएगी। अब आप चीजों को चेंज कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि नहीं, अब आपने 10-20 साल काम करना है, तब आपको जाके ILR मिलेगी, और उस वक्त मिलेगी जब आप हमारी रिक्वायरमेंट्स पर पूरी तरीके से पूरे उतरेंगे। अब वो अवामी पिटीशन तैयार की गई और उसमें कहा गया कि जनाब ये जुल्म ना कीजिए। आप 2021 से पहले जिनको लेकर आए हैं, इस यकीन दहानी के साथ कि भाई आपको 5 साल के बाद ILR मिल जाएगी, आप अपने इमिग्रेशन कवानीन में बिल्कुल तब्दीली कीजिए। लेकिन आने वाले वक्त में, यानी उस दिन जिस दिन आप तब्दीली कर रहे हैं उसके बाद जो लोग आ रहे हैं उनके लिए तब्दीली कीजिए, उनके लिए ना कीजिए जिनको आप 5 साल की यकीन दहानी के साथ इस मुल्क में यानी बरतानिया के अंदर लेकर आए थे। ये उन्होंने पिटीशन के अंदर एक मुद्दा उठाया था। और बरतानिया का कानून क्या कहता है? बरतानिया का कानून कहता है कि कोई भी अवामी पिटीशन अगर उसमें 10,000 के करीब सिग्नेचर हो जाएं या 20,000 के करीब सिग्नेचर हो जाएं तो पार्लियामेंट पर यह बात वाजिब हो जाती है कि वो इस पर बहस करेगी। और इस पर क्या हुआ? इस पिटीशन पर, इस पर रातों रात कुछ दिनों के अंदर तकरीबन 2 लाख से ज्यादा सिग्नेचर कर दिए गए। और ये ऑब्वियसली वो लोग थे जो कि मुतासरीन थे, जो 2021 या उससे पहले आए थे, जो इस आस में थे कि उनको 5 साल के बाद ILR मिल जाएगा। अब आप सुनिए असल खबर। खबर यह है कि जनाब बरतानिया की हुकूमत ने इस बात का फैसला कर लिया। उन्होंने कहा जनाब पार्लियामेंट में तो हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं इसको, लेकिन हाँ, जो उन्होंने बेहतरीन चीज की है ना, उन्होंने कहा हम 12 वीक्स का एक शेड्यूल बना रहे हैं, स्केड्यूल बना रहे हैं ना। उस 12 वीक के अंदर जितने भी लोग बरतानिया के अंदर मौजूद हैं, आप अपनी राय दे सकते हैं ILR के वाले से। सबसे पहले तो उन्होंने इस बात को तस्लीम किया, जो बात मैं बार बार कहता रहा हूं, कि भाई ये तजावीज़ हैं, ये एक वाइट पेपर है, लेकिन इन तजावीज़ पर 90-95% अमल दरामद हो जाता है। हुकूमत अगर कोई तजावीज़ वाइट पेपर जारी करती है तो उसका मकसद सिर्फ ये होता है कि भाई ये हम कानून बनाने जा रहे हैं। फिर वो मुख्तलिफ ऑफिस में जाएगा, उसमें मुख्तलिफ लोग सिग्नेचर करेंगे, और जब सिग्नेचर करेंगे तो वो कानून बन जाएगा। लेकिन बरतानिया में अभी उन्होंने कहा कि भाई ये तजावीज़ हैं। ये बात भी तस्लीम की कि बरतानिया के अंदर जो रहने वाले लोग हैं वो बड़े परेशानी की हालत में हैं, जो केयर वर्कर वीज़े पे आए हैं, जो स्किल वर्कर वीज़े पर आए हैं, जो स्पाउस वीज़े पर आए हैं, जो स्टूडेंट वीज़े पर आए हैं, कि भाई 5 साल की ILR अब 10 साल, 15 साल, 20 साल। और जो इलीगल हैं, गैर कानूनी तरीके से जो कश्तियों में छुप कर आए हैं, कंटेनर में छुप कर आए हैं, इमिग्रेशन को स्किप कर आए हैं, जिसे आप कहते हैं बॉर्डर टॉप कराना, छलांग कराना, कूद कराना, उन लोगों के लिए तो 30 साल कर दिया गया है। लेकिन उन्होंने रिक्वायरमेंट्स रख दी हैं। अब उन्होंने कहा है कि जनाब 12 फरवरी साल 2026 तक हम एक अवामी राय लेते हैं। अवामी राय क्या होती है? अगर आप इससे मुतासर हैं, नो मैटर बाय व्हाट, आप बरतानिया के सिटीजन हैं, नॉन सिटीजन हैं, स्टूडेंट हैं, स्किल वर्कर वीजे पर हैं या केयर वर्कर वीजे पर हैं, स्पाउस वीजे पर हैं, नो मैटर बाय व्हाट, जमहूर जिसे कहते हैं ना, कि अगर आप अवाम हैं, अवामी राय आप रखते हैं, तो आप हमें इस्लाहात दीजिए। आप हमें बताइए कि हमें क्या करना है। क्या हम ILR उन लोगों के लिए उतने की हद तक रखें जितना हमने यकीन दहानी कराई थी? यानी उन्होंने इस पिटीशन को, जिस पे रातों रात कुछ दिनों के अंदर 2 लाख से ज्यादा सिग्नेचर कर दिए थे, उन्होंने कहा पार्लियामेंट में हम अभी डिस्कस नहीं करते, लेकिन हम ये करेंगे। उन्होंने एक बात यकीन दहानी करा दी कि भाई अभी हम इसको इंप्लीमेंट नहीं कर रहे, हम 12 फरवरी तक एक
ایک سروے رکھتے ہیں، اس سروے میں ہر انسان اپنی رائے دے، بتائے کہ ہم جو قوانین نافذ کرنے جا رہے ہیں کیا وہ صحیح کرنے جا رہے ہیں، کیا آئی ایل آر کو واقعی میں 30 سال تک، 20 سال تک، 15 سال تک لے کر آنا چاہیے، اور کن لوگوں کے لیے لے کر آنا چاہیے۔ سب سے امپورٹنٹ بات، کیونکہ یار یہ پہلے بھی ہوا تھا، اگر آپ نے امیگریشن قوانین کو ذرا سا بھی آپ فالو کرتے ہیں تو برطانیہ کے جو امیگریشن قوانین کے اندر ایک ہسٹری ہے، اس میں یہ تھا کہ انہوں نے راتوں رات قوانین کو چینج کرنے کی کوشش کی۔ کچھ لوگ عدالت میں چلے گئے، انہوں نے کہا بھائی ایسا نہیں ہو سکتا، آپ کریں بالکل چینجز، لیکن جب آپ چینجز کریں گے تو یہ جب آپ چینج کر رہے ہوں گے اس کے بعد والے لوگوں پر امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے، نہ کہ ان سے پہلے والے لوگوں پر امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے۔ اور وہ کیس برطانیہ کے اندر جس بندے نے کیا تھا اس بندے نے جیتا تھا۔ اور پھر بھائی ایسے ملک کے اندر جمہوریت، جمہور کی رائے کی عزت کی جاتی ہے، احترام کیا جاتا ہے، ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ اب انہوں نے کہا بھائی آپ لوگ اپنی رائے دیجئے، ہم اس رائے کو کلیکٹ کریں گے، اور جو لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں ان سے پوچھے بنا، یعنی ان کی مرضی کے بنا ہم یہ امپلیمنٹ نہیں کریں گے۔ اب یہ تمام چیزیں کیوں ہی، ذرا یہ بھی سنتے جائیے۔ یہ ساری چیزیں ہوئی اس لیے تھیں کیونکہ لندن کے اندر ایک احتجاج ریکارڈ کیا گیا۔ یہ احتجاج تھا تقریباً 1.5 سے پونے 2 لاکھ لوگوں کا۔ ان لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ جو آپ غیر قانونی طریقے سے آتے ہیں، پھر سیاسی پناہ کی درخواست داخل کرتے ہیں، آپ ان کو 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہراتے ہیں، ان کی تمام ضروریات کو پورا کرتے ہیں، اور یہ ہوٹل سے نکلتے ہیں، اور جو یہاں کی پیدائش ہیں، برطانیہ کی وہ پیدائش ہوتی ہیں، بچے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ غلط کام کر لیتے ہیں، کچھ جرائم کرتے ہیں۔ اور میں اس بات کو یقین جانیے، جو ان کی سوچ تھی کہ یار ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کا معاشرہ اچھا ہو، پاکستانی بھی چاہتے ہیں کہ ان کا معاشرہ اچھا ہو، دنیا کی ہر قوم یہ چاہتی ہے کہ ان کا معاشرہ ان کے بچوں کے لیے، ان کی فیملی کے لیے محفوظ ہو۔ آپ باہر نکلے تو آپ کو کسی قسم کا ڈر و خوف نہ ہو اپنی فیملی کو لے کے، اپنے بچوں کو لے کے۔ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، لیکن اس پر کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ اب انہوں نے احتجاج کرنا شروع کیا کہ بھائی یہ اسلم سیکر آتے ہیں، نہیں جو سیاسی پناہ کی درخواست والے آتے ہیں اور یہ جرائم کرتے ہیں۔ انہوں نے احتجاج کرنا شروع کیا۔ پھر جو شخصیت 2029 میں اس امید کے ساتھ الیکشن میں لڑنے جا رہے ہیں کہ بھائی وہی وزیر اعظم بنیں گے اور وہی حکومت بنائیں گے، انہوں نے کہا میں تو آئی ایل آر کا چکر ہی ختم کر دیتا ہوں۔ بھائی آئی ایل آر کے لیے آتے ہیں نا لوگ، 5 سال 6 سال، ختم کرو اس کو۔ جب انہوں نے یہ اعلان کیا اور ان کو پذیرائی ملی کن لوگوں کی طرف سے، بائی بانڈ برٹشرز کی طرف سے تو ملی، لیکن جو لوگوں جنہوں نے پاکستان بھارت سے گئے تھے انہوں نے برطانوی سٹیزن شپ حاصل کر لی، انہوں نے بھی پذیرائی کرنا شروع کی کہ جناب ہاں ایسا ہی ہونا چاہیے۔ تو پھر اوبیسلی جو موجودہ حکومت تھی وہ تو آئی اس نعرے پہ تھی کہ ہم تو امیگریشن قوانین کو تبدیل کریں گے، اور جب ہم جا رہے ہوں گے اپنی مدت پوری کر کے حکومت کی، تب برطانیہ کے اندر آنے والوں کا راستہ تقریباً ختم ہو چکا ہوگا۔ اس لیے انہوں نے پھر یہ آئی ایل آر کے معاملات تبدیل کیے، دیگر چیزیں تبدیل کی، لیکن اب انہوں نے اس بات کو مینشن کیا ہے کہ بھائی یہ صرف اور صرف تجاویز ہیں۔ لیکن اسی طرح کی تجاویز انہوں نے اپریل میں بھی دی تھی، ایک وائٹ پیپر اپریل میں بھی جاری کیا تھا، اور اس وائٹ پیپر پہ پھر آپ نے دیکھا اس پہ عمل ہوا۔ یہ بات مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت تو نہیں ہے، میں نے آپ کو اس وقت ہی بتایا تھا، لوگ ناراض ہو رہے تھے کہ بھائی یہ وائٹ پیپر ہے، ابھی کیبنٹ میں جائے گا۔ کیبنٹ میں گیا، پارلیمنٹ میں گیا، مختلف آفیسز میں گیا، سگنیچر ہوا، قانون بن گیا۔ یہ بھی انہوں نے اصلاحات کرنی تھی، لیکن آج کی سب سے بڑی اور اچھی خبر اس سال کی امیگریشن کے معاملے کے اندر، برطانیہ کی امیگریشن کے معاملے میں سب سے بہترین خبر یہ ہے کہ انہوں نے کہا نہیں، ہم ان لوگ جو کہ متاثر ہونے جا رہے ہیں ان کی رائے کا احترام کیے بغیر ہم یہ کام نہیں کریں، ان سے پوچھیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ ہم اس کے اندر تبدیلی لے کر آ جائیں۔ دیٹ از اے سائن کہ وہ انہوں نے یہ بات بولی ہے کہ ہم اس میں ہو سکتا ہے تبدیلی لے کر آ جائیں۔ تو ہو سکتا ہے 2021 یا اس سے پہلے جو لوگ اس امید کے ساتھ برطانیہ آئے تھے کہ بھائی 5 سال کے اندر ان کو آئی ایل آر ملے گی، ہو سکتا ہے ان کے معاملات میں تبدیلی نہ کی جائے۔ آنے والا وقت بتائے گا، میں ابھی سے آپ کو نہیں کہہ رہا کہ ایسا ہی ہوگا، لیکن آنے والا وقت ہے۔ اس کا اندیا انہوں نے دے دیا کہ ہاں ٹھیک ہے، جو لوگ متاثر ہو رہے ہیں ان کا خیال میں ہم کوشش یہ کریں گے کہ ان کو زیر غور لے کر آئیں، اس پر نظر ثانی کریں۔ تو نظر ثانی زیر غور لانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کنسیڈریشن میں لے کر آئیں گے۔ اور یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ایک عوامی پٹیشن تیار کی گئی، اس عوامی پٹیشن پر 2 لاکھ لوگوں نے دستخط کیے۔ انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ بھائی یہ آپ 2021 اور اس سے پہلے جن لوگوں کو لے کر آئے ہیں 5 سال کے آئی ایل آر پر، ان کو تو 5 سال دیں آپ۔ یہ تو پھر ایک طریقے سے غلامی والی بات ہو جائے گی کہ آپ نے ان سے غلامی کروا لی، آپ نے ان سے وعدہ خلافی کر دی۔
تو یہ ایک بہت بڑی خبر ہے. آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا نیا چینل ہے، آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے. اگر آپ اس کو سبسکرائب کر لیں گے تو ویڈیو کو لائک کر دیں گے، دیگر لوگوں سے شیئر کر لیں گے، اور ہاں، برطانیہ میں رہنے والی جتنی بھی پاکستانی کمیونٹی ہے ان سے شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ ان لوگوں کو پتہ چل سکے، وہ بھی اپنی رائے اس عوامی رائے کے اندر شامل کر سکیں جس کا مطالبہ خود حکومت نے کر دیا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.